नाज़रीन, कराची के इलाके मंगो पीर में CTD और हसास इदारे की इंटेलिजेंस बेस्ड कार्रवाई फितना खारिज के 2 दहशतगर्द असलहे समेत गिरफ्तार कर लिए गए। CTD के मुताबिक गिरफ्तार मुलजमान में अब्दुल वकील और अजमल शामिल हैं। दोनों इंतहाई मतलूब दहशतगर्द शरीफुल्लाह के करीबी साथी हैं। कार्रवाई के दौरान मुलजमान से भारी मिकदार में असलहा बरामद किया गया है। सवाल ये नहीं कि अगर हम उठेंगे, बल्कि सवाल यह है कि कितनी जल्दी और कितनी कुव्वत से उठेंगे। अंदरूनी और बैरूनी महाज पर पाकिस्तान की हालिया कामयाबियाँ अल्लाह की रहमत, कौम की यकजहती, सियासी क़यादत की बसीरत और अफवाज पाकिस्तान की पेशा वराना महारत का नतीजा है। फिर मार्शल आर्ट मुनीर का अमरीका में पाकिस्तानी कम्यूनिटी से खिताब। कहा, मकबूजा कश्मीर पाकिस्तान की इशारा है कि आलमी दहशतगर्द राह की सरगर्मियाँ भारत का असल चेहरा बेनकाब करती हैं। दहशतगर्दों के लिए कोई हमदर्दी नहीं। बैन मुल्क पाकिस्तानी ब्रेन ड्रेन नहीं, बल्कि ब्रेन गेन है। अमेरिका और दीगर ममालिक के साथ तिजारती माहदे और हालिया कामयाबियाँ कौम की यकजहती और अफवाद की महारत का नतीजा हैं। अंदरूनी और बैरूनी महाज पर पाकिस्तान की हालिया कामयाबियाँ अल्लाह की रहमत, कौम की यकजहती, सियासी क़यादत की बसीरत और अफवाज पाकिस्तान की पेशावराना महारत का नतीजा हैं। अब सवाल ये नहीं कि अगर हम उठेंगे, बल्कि ये है कि कितनी जल्दी और कितनी कुव्वत से उठेंगे। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने अमरीका में पाकिस्तानी कम्यूनिटी से खिताब में मजीद क्या कहा, देखते हैं इस रिपोर्ट में। अमरीका में फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को ताकतवर शख्सियत समझा जाता है। अमरीकी जरीदे ब्लूमबर्ग ने फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के दूसरे दौरा अमरीका को दोतरफा ताल्लुकात में बेहतरी का इशारा करार दे दिया। ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट के मुताबिक 2 माह में आसिम मुनीर का अमेरिका का दूसरा दौरा पाक अमेरिका ताल्लुकात में वाज़ेह बेहतरी का सबूत है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को पाकिस्तान की ताकतवर शख्सियत के तौर पर देखा जा रहा है। समझा जाता है कि खारजा पॉलिसी, माशत और हसास मुल्क के मामलात पर इनकी बात ही हतमी होती है। अमरीकी जिद्दे ने लिखा कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ पाक भारत जंग बंदी के लिए ट्रंप के किरदार को सराहते हैं, जबकि भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ताहाल ये मानने को ही तैयार नहीं। चंद माह पहले अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने पाकिस्तानी आर्मी चीफ को जोहराना दिया था। ट्रंप ने पाकिस्तान पर भारत, बांग्लादेश और श्रीलंका समेत खिते के दीगर मुल्कों से कम तिजारती टैरिफ लगाए हैं। आर्मी चीफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने अमरीकी सेंट्रल कमांड के सबकदोश होने वाले कमांडर जनरल माइकल कोरेला की रिटायरमेंट तकरीब में शिरकत की और आर्मी चीफ की पेशावराना खिदमात और पाक अमरीका अस्करी ताल्लुकात को मजबूत बनाने में किरदार को खिराज तहसीन पेश किया गया। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ ने नए कमांडर एडमिरल ब्रैड कोपर को ओहदा संभालने पर मुबारकबाद पेश की और दोनों ममालिक के दरमियान जारी अस्करी ताउन पर एतमाद का इजहार किया। दौरे के दौरान आर्मी चीफ ने अमरीकी चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ जनरल डैन केन से मुलाकात की। आर्मी चीफ ने जनरल डैन केन को पाकिस्तान के दौरे की दावत दी। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने 2 ममालिक के अस्करी सरबराहान से भी मुलाकातें की। आगे बढ़ें और आपको बताएं कि पाकिस्तान और अमरीका के दरमियान दोतरफा तिजारती हजम में 16% इजाफा। गुज़श्ता माली साल यह हजम $7.59 अरब रहा। पाकिस्तान की अमरीका को बरामदात 10% बढ़कर $5.83 अरब, जबकि दरामदात 40% इजाफे से $1.76 अरब रही। तिजारती सरप्लस $4 अरब से ज़ायद रिकॉर्ड हुआ। सबसे ज़्यादा बरामदात बिस्तर, कपड़ों और चमड़े की मसनूआत की हुई, जबकि दरामदात में रुई, लोहे और स्टील का स्क्रैप, सोयाबीन और कंप्यूटर मशीनें शामिल हैं। नाज़रीन, भारत की पाकिस्तान को एक और जंग की धमकी। भारतीय आर्मी चीफ जनरल उपेंद्र द्विवेदी ने नई जंग की धमकी देते हुए मई में पाकिस्तान के हाथों इबरतनाक शिकस्त का एतराफ़ भी कर लिया। कहते हैं कि अगली जंग सोच से भी ज़्यादा करीब है। द्विवेदी ने तस्लीम किया कि मई का ऑपरेशन सिंदूर बगैर सोचे समझे शुरू किया गया। भारत पाकिस्तान के तबाहकुन रद्द-ए-अमल के लिए बिल्कुल तैयार नहीं था। IIT मद्रास में खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि कार्रवाई को शतरंज का खेल करार दिया, जिसमें भारत पाकिस्तान के तबाहकुन जवाबी हमले का अंदाज़ा लगाने में नाकाम रहा। उन्होंने कहा कि इस कार्रवाई में तीनों मुसल्लह अफवाज के सरबराहान को मुकम्मल आज़ादी दी गई थी। हम नहीं जानते थे कि क्या करना है और अंदाज़ा नहीं था कि पाकिस्तान का जवाब कितना शदीद होगा। सदर आसिफ अली ज़रदारी वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का अक़लियतों के कौमी दिन के मौके पर पैगाम। सदर मुमलिकत ने अपने पैगाम में कहा कि कायद-ए-आज़म का तसव्वुर बराबरी, हम आहंगी और बाहमी एहतराम पर मबनी था। कौम की तश्कील में अक़लियती बरादरी की खिदमात काबिल तहसीन हैं। अक़लियती बरादरी की हुब्बुल वतनी और खिदमात बाइस इफ्तिखार हैं। आईन पाकिस्तान हर शहरी को तमाम हुकूक़ की ज़मानत देता है और सियासी, समाजी, मजहबी और सकाफ़ती हुकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ करता है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने अपने पैगाम में कहा कि अक़लियतों की फ़लाह हुकूमत की अवलीन तरजीह है। अक़लियतों से ताल्लुक़ रखने वाले कई पाकिस्तानियों ने मुल्क की दिफा में जान का नज़राना पेश किया है और उनके जज्बा हुब्बुल वतनी और सकाफ़ती विरसे पर पाकिस्तान को फ़ख्र है। वज़ीर-ए-आज़म ने तमाम पाकिस्तानियों पर जोर दिया कि इत्तेहाद, रवादारी और कौमी ज़िम्मेदारी का मुज़ाहरा करें।
وزیر اعظم شہباز شریف کے آذربائیجان اور آرمینیا کے درمیان امن معاہدے پر صدر الہام علیوف اور عوام کو مبارکباد۔ شہباز شریف نے تنازع کے پرامن حال میں صدر الہام علیوف کے بصیرت انگیز کردار کی تعریف کی۔ وزیر اعظم نے تاریخی امن معاہدے پر امریکی صدر ٹرمپ کے کردار کو بھی سراہا۔ صدر الہام علیوف نے کاراباخ کے معاملے پر پاکستان کی دیرینہ اور مسلسل حمایت کو قابل قدر قرار دیا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستانی عوام اس بنیادی مسئلے پر آذربائیجان کے بہن بھائیوں کے ساتھ ہیں۔ صدر الہام علیوف کی مدبرانہ قیادت میں اس خطے میں امن قائم ہوا۔ یوم آزادی و مارکہ حق کی تقریبات کے موقع پر وفاقی دارالحکومت اسلام آباد کی اہم عمارتوں کو خوبصورت اور رنگ برنگی روشنیوں سے سجا دیا گیا ہے۔ رنگ برنگی روشنیاں شہریوں اور سیاحوں کے لیے ایک پر رونق اور خوشگوار ماحول بھی پیدا کر رہی ہیں۔ چیئرمین سیریک کے مطابق یہ سجاوٹ پاکستان کے عوام کے اتحاد، حوصلے اور امیدوں کی علامت ہے، جو اسلام آباد کو ایک جدید اور دلکش دارالحکومت کے طور پر پیش کرتی ہے۔ یہ اقدام سیریک کی اس پالیسی کا حصہ ہے جس کا مقصد قومی جذبے کو فروغ دینا، ثقافتی ورثے کو اجاگر کرنا اور شہر کی خوبصورتی میں اضافہ کرنا ہے۔ خوبصورت مناظر دیکھ کر شہری نہ صرف خوشی کا اظہار کر رہے ہیں بلکہ اپنے وطن کے روشن مستقبل پر فخر بھی محسوس کر رہے ہیں۔ اس طرح کی سرگرمیاں شہریوں میں حب الوطنی کے جذبات کو مزید تقویت دیتی ہیں اور انہیں اپنے شہر کی خوبصورتی اور وقار کے تحفظ کے لیے متحرک کرتی ہیں۔ چیئرمین تحریک حق خود ارادیت انٹرنیشنل راجہ نجابت حسین کا کشمیر پیس کانفرنسز کے سلسلہ میں دورہ برمنگم، ممبر آف پارلیمنٹ وائس چیئرمین پارلیمانی کشمیر کمیٹی طاہر علی سے ملاقات کی گئی۔ مزید اخبار برمنگم سے ناصر محمود کی رپورٹ میں۔ ویسٹ مڈ لینڈز کی چیئرپرسن آسیہ حسین کی رہائش گاہ پر برمنگم کے رکن پارلیمنٹ طاہر علی، جو کہ آل پارٹیز کشمیر پارلیمانی گروپ کے سینئر وائس چیئرمین ہیں، ان کے اعزاز میں ایک خصوصی ملاقات کا اہتمام کیا گیا۔ اس ملاقات کا مقصد مسئلہ کشمیر پر ان کی مسلسل حمایت پر شکریہ ادا کرنا تھا۔ طاہر علی ایم پی جو ہیں وہ آل پارٹیز کشمیر پارلیمنٹری گروپ جو برٹش پارلیمنٹ میں کام کر رہا ہے اس کے سینئر وائس چیئرمین ہیں۔ کشمیر کمیٹی کا ٹور کروایا، اور جہاں پہ جب کشمیر کی بات آتی ہے تو کشمیر کی تحریک میں خواتین کا بہت بڑا رول ہے۔ جب تک خواتین اپنے گھروں سے، وہ پاکستان کی ہوں یا کشمیر کی ہوں یا کسی بھی خطہ سے ہوں، جب تک وہ آگے نہیں آئیں گی تب تک جو ہے وہ ہمیں کامیابی نہیں ملے گی۔ مقصد یہ ہے کہ جو بھی یہاں پہ پاکستانی اور کشمیری یوتھ پڑھ رہی ہے، جو یونیورسٹیز کے اندر ہے، ان کو ہم انگیج کریں، ان کو ہم موبلائز کریں، جو کشمیر کاز ہیں۔ تقریب میں JKSDMI کے بانی چیئرمین راجہ نجابت حسین، ستارہ پاکستان، سابق لارڈ میئر آف لیڈز کونسلر اصغر خان قریشی، یوتھ کونسل پاکستان کے صدر محمد شہزاد خان اور برمنگم کی دیگر معزز شخصیات نے شرکت کی۔ تقریب میں آسیہ حسین اور محمد شہزاد خان نے MP طاہر علی کو ان کی خدمات کے اعتراف میں خصوصی تعریفی شیلڈ پیش کی۔ انہوں نے اعلان کیا کہ وہ ویسٹ مڈ لینڈز کے دیگر شہروں میں بھی کشمیر کانفرنسز کا اہتمام کریں گی اور خواتین، نوجوانوں، پیشہ ور افراد اور کاروباری رہنماؤں سے تحریک کشمیر میں شامل ہونے کی اپیل بھی کی۔ ناصر محمود، ABN نیوز، برمنگم۔ حکومت سندھ اور ٹرانسپورٹرز میں مذاکرات کامیاب۔ ٹرانسپورٹرز کا احتجاج ختم کرنے کا فیصلہ۔ ٹرانسپورٹرز سے ملاقات کے بعد شرجیل میں امن کی جائز مسائل کو ترجیحی بنیادوں پر حل کرنے کی یقین دہانی۔ کہا افریقین کے ساتھ مل کر ٹرانسپورٹ سیکٹر کے مسائل حل کریں گے۔ اس بات کو یقینی بنایا جائے گا کہ آئندہ ایسے واقعات رونما نہ ہوں۔ حادثے میں ملوث افراد کو کیفرے کے داہ تک پہنچائیں گے۔ ڈمپر جلانے والے 14 افراد کو گرفتار کر لیا جنہوں نے قانون ہاتھ میں لیا اور فسادات کو ہوا دی۔ ان پر انسداد دہشت گردی کے تحت مقدمات درج ہوں گے۔ ٹرانسپورٹرز کے نقصان کے تعین کے لیے کمیٹی تشکیل دے رہے ہیں۔ بانی PTI نے تشدد کی سیاست کو پروان چڑھایا۔ ہفتے میں ابھی بھی ایڈیشنل IGP صاحب کے ساتھ ہی جو ہے ہم نے ان لوگوں سے بات چیت کی ہے۔ ایک جگہ سے دھرنا ختم ہو گیا ہے، دوسری جگہ پہ ابھی ہم کمشنر صاحب کے ساتھ بھی جا رہے ہیں، ان لوگوں سے میٹنگ کر۔ کسی شخص نے میں آ کے تیش میں کوئی ٹرک جلایا ہے یا وہاں پہ انریسٹ پیدا کیا ہے، اس کے خلاف ATA کا پرچہ ہوگا۔ کچھ لوگ گرفتار کیے بھی ہیں جو CCTV فوٹیجز کی مدد سے ایڈیشنل IGP صاحب موجود ہیں۔ 14 لوگوں کو کل گرفتار کیا جنہوں نے یہ حرکت کی ہے۔ جو بھی اس طرح کی سازش کرے گا نا، جو سازش کرے گا اور ہمیں اپنے جشن آزادی کے موقع پہ بھی جو چاہے گا کہ جی یہ تقریبات ٹھیک طریقے سے نہ ہو سکیں تو اس کو نہیں کریں گے۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان سرفراز بگٹی کا کہنا ہے کہ حکومت دہشت گردی کے خلاف بھرپور جنگ لڑ رہی ہے۔ ریاست کے خلاف ہتھیار اٹھانے والوں میں سے کوئی رعایت نہیں ہوگی۔ شاہ عبداللطیف بھٹائی کے اس کے موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ سندھ اور پنجاب کے مزدوروں کا قتل کرنے والے ملک دشمن ہیں۔ ایران بلوچستان بارڈر کی لمبائی سیکورٹی چیلنجز پیدا کر رہی ہے۔ بلوچستان میں امن قائم کرنا ریاست کی ترجیح ہے۔ کیا تھا، ہوا تھا یا نہیں ہوا تھا، آیا ان کا بیک گراؤنڈ کیا تھا، کس طریقے سے۔ ہاں، جنہوں نے بندوق نہیں اٹھائی
وہ بلوچ جو عام بلوچ جو ڈس انٹیگریٹ ہوا ہے ریاست کے ساتھ، لیکن جس نے بندوق نہیں اٹھائی ہوئی ہے اس کے ساتھ ریاست اس کو انٹیگریٹ کر رہی ہے، لوگوں کو میریٹوکریسی کی طرف لے کے جا رہا ہے، لوگوں کو گلے لگا رہے ہیں وہ نوجوان جس نے بندوق نہیں اٹھایا ہوا۔ ہم چاہتے ہیں بانی کی رہائی عدالتوں کے ذریعے ہو، بانی کے فیصلے میرٹ پر ہونے چاہیے۔ پی ٹی آئی رہنما اسد قیصر کی پریس کانفرنس، کہا اس وقت تمام فیصلے انتظامی دباؤ پر ہو رہے ہیں، قانون کا سب کو احترام کرنا چاہیے، قانون پر عمل درآمد نہیں ہوگا تو حالات ٹھیک کیسے ہو سکتے ہیں؟ اس وقت ہمیں قومی ڈائلاگ کی ضرورت ہے، فیصلے ذاتی خواہشات کی بنیاد پر ہو رہے ہیں، ظلم کے خلاف ہر فورم پر آواز اٹھائیں گے۔ نیوز ٹویل سے اب تک کے لیے اتنا ہی، مزید اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ABN نیوز۔